अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल वर्कट टीवी। नाज़रीन, आज का जो मेरा टॉपिक है वो है ठगबाज, नौसरबाज, लालची, हज़ाना खाने वाले एक सियासतदान, ब्यूरोक्रेट्स, इस पाकिस्तान को लूटने वाले। इनकी मैंने मुकम्मल जो है वो कुछ वैसे जो इस मुल्क में हो रहा है उसके हवाले से, और जो 78 साल से मेरा मुल्क तरक्की क्यों नहीं कर सका, किन चीज़ों की मुश्किलात से दो चार ये मुल्क जो है वो अभी भी गुजर रहा है और अभी भी हालात ऐसे हुए पड़े हैं। तो मैंने कुछ जो है वो तफसील निकाली है जो कि मैं आप लोगों के सामने ज़रूर रखूँगा कि नंबर एक पे तो ये है कि कौमी खजाने खाने वाले कौन। यही सारे 2 नंबर लोग जो मिल के बैठते हैं और मिल के खाते हैं, शाम को गप्पें इकट्ठी करते हैं, उनको इस कौम से कोई सरोकार नहीं होता। ठीक है, तरक्की के नाम पे अरबों रुपए के मंसूबे वो भी आप लोगों ने देखे, मुझे तफसील में जाने की ज़रूरत नहीं है। फाइलों में सड़कें हकीकत में गड़े, यानी कि आपने ये भी देखा होगा, ये तरीक़ का हिस्सा है कि एक रोड जो है वो बनी नहीं है, बन नहीं सकी, लेकिन उसके जो फंड्स होते हैं वो भी मंजूर हो गए, फाइलों में वो रोडें भी बन गई, लेकिन वो फिर पैसा खा गए, वो नज़र ना आया कहाँ गया। कमीशन, किक बैक्स और ऑफ शोर अकाउंट्स, ये किन के अकाउंट्स थे, किन समोसे वालों के, रेडी वालों के अरबों के अकाउंट्स निकलते रहे, वो पैसा किन का था, कौन लोग थे। ठीक है, खुद महल में आवाम जो है वो कर्ज में और महंगाई में, आप अंदाज़ा कर लें कि जितना इस मुल्क पे कर्जा जो है वो अभी तक चढ़ चुका है। एक किस्त देने के लिए दोबारा कर्जा लेना पड़ता है, एक मंसूबा लगाने के लिए फिर कर्जा लेना पड़ता है, एक मोटरवे बनाने के लिए कर्जा लेना पड़ता है, एक मेट्रो बनाने के लिए कर्जा लेना पड़ता है। लेकिन ये सारे कर्जे लेने के बावजूद भी हम अखसारे में हैं, क्योंकि ये तो वैसे आम सी छोटी सी बात है। अगर इस्लाम की रूह से देखा जाए तो रिश्वत लेने वाला भी रिश्वत देने वाला भी दोनों जहन्नमी, और सूद पे जो है वो अल्लाह पाक के साथ जंग है। ये सूद बहुत बड़ी लानत है। अच्छा, ये मुश्किल वक़्त में मुल्क से फ़रार बहरान आया तो लंदन, दुबई, अमेरिका, इलाज सिर्फ बाहर आवाम के लिए सरकारी हॉस्पिटल वो भी ना होने के बराबर। अदालत बुलाए तो बीमार, इक़दार मिले तो सेहतमंद। आप देख रहे हैं पिछले कितने अरसे से कि किसी के प्लेटलेट्स कम हो जाते हैं, कोई 50 रुपये स्टाम वाले पे बाहर भाग जाता है, हिसाब किताब कोई भी देने को तैयार नहीं। नौसरबाज और ठगबाज, इलेक्शन से पहले वादों की बारिश, इलेक्शन के बाद आवाम से गायब। कोई भी आज भी अगर देखें आप तो कोई सामना करने के लिए तैयार ही नहीं है। हर तकरीर में जो है वो झूठ, जज्बाती ड्रामा, सच पूछो तो गुस्सा और गालियाँ। आवाम जो है वो फिर गुस्सा और गालियों का इजहार करेगी ना, कि जलसों पे बैठते हैं, मैं लाड़काना, लाहौर, सिंध की, कराची की सड़कों पे ना घसीटा तो मेरा नाम बदल देना, इनको तो मच्छर काटते हैं, इनका तो सियासी गुरु कहता है, ये तो जेल नहीं काट सकते। लालची और इक़दार के जो भूखे हैं, हवस के जो भूखे हैं, हसूल नहीं सिर्फ कुर्सी, आवाम की असूल या आवाम की राय का कोई एहतराम नहीं है। अभी आपने रिसेंटली 2024 का इलेक्शन देखा जिसमें कौम ने ये साबित किया, लेकिन क्या कहते हैं कि उसमें किसी को भी किसी किस्म का भी कोई नहीं मिला। इधर तुम उधर हम, आज इधर तुम कल को उधर हम, ये ड्रामा, पार्टी बदलना, नज़रिया बदलना, इस्लामी जमहूरिया का नाम लेके, पाकिस्तान का नाम लेके जो है वो आवाम को बेवकूफ़ बनाना, ये वतीरा रहा है इन सियासतदानों का। ये आज से नहीं, 78 साल से वतीरा रहा है। 35 साल हो गए हैं और एक अपना हल्का, एक अपना इलाका तक नहीं बदल सके। हर हुकूमत में शामिल होने वाले भी ये भी एक मौसमी जो है वो क्या कहते हैं, मौसमी परिंदे समझ लिया। ठीक है, और निशानी इनकी देखें, नज़रिया इनका देखें, ज़ीरो। ठीक है, लालच इनकी जो है वो ख़त्म होती नहीं है। इदारों और कानून को ज़ाती नौकर समझना, कानून सिर्फ गरीब के लिए, ताकतवरों के लिए एनआरओ, कैसा लफ्ज़ है। आप अंदाज़ा करें कि गरीब के लिए कानून और ताकतवर के लिए एनआरओ। जाएँ किसी आज भी इतने फास्ट दौर में किसी को पूछें आम आवाम से जाके कि एनआरओ का मतलब क्या है, नहीं बता पाएंगे आपको। अदालत से बचने के हरबे
صحافی کارکنان جیل خود محل میں، یہ ساری چیزیں آپ نے دیکھی ہیں۔ انصاف صرف جو ہے وہ ایک نام کا ہی ہے، ٹھیک ہے، صرف ایک نام کا ہی ہے۔ جس سے کوئی امید کرنا چاہے یا جس کو کوئی عوام پسند کرنا چاہے تو اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے آپ لوگوں نے دیکھا ہے۔ عوام کو کس طرح سے یہ بیوقوف سمجھتے ہیں، مہنگائی کا الزام کبھی عالمی سازش پہ لگاتے ہیں، کبھی پچھلی حکومت پہ، کبھی حالات پہ، لیکن اپنی چوری کبھی قبول نہیں کی۔ کسی ایک سیاستدان کا بتا دے کہ ہم سے یہ غلطی ہوئی یا ہم نے پیسہ چوری کیا، کسی کا بھی، لیکن اپنی چوری کبھی انہوں نے قبول نہیں کی۔ ہر غلطی کو کئی ایک نئے بہانے کے ساتھ جو ہے وہ تیار کرتے ہیں، پھر بیانیہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں، پھر میڈیا خریدنا، سچ دبانا، بکاؤ اینکر، یہ میڈیا حضرات بھی جو ہیں ان میں بھی بڑے بڑے واردات یہ بیٹھے ہیں، بریک واردات ڈالتے ہیں یوٹیوبروں پہ بیٹھ کے، اپنے ویورشپ کے لیے جو ہے وہ طرح طرح کے اپنے تجزیے دینے کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں، اور جو حقیقت اور حق سچ کی آواز بولنے والے ہوتے ہیں ان بیچاروں کو ویسے ہی ملک چھوڑ کے جانا پڑتا ہے۔ جس طرح کہ ابھی موہت پیر زادہ، ان کے گھر میں بھی کوئی سنا ہے کہ انسیڈنٹ ہوا ہے، ان کی بیگم تو ویسے برطانیہ ہوتی ہے اور وہ خود امریکہ ہوتے ہیں، تو وہاں پہ بھی اب جہاں سے اندازہ کریں، اس سے پہلے شہزاد اکبر صاحب سے کیا ہو چکا ہے وہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ کس طرح سے ان کے اوپر 2 دفعہ جو ہے وہ حملہ ہوا۔ لیکن اولاد اور دولت یہ سب باہر سیٹ ہے، اپنے اپنے مستقبل کے لیے سارے لگے ہوئے ہیں۔ جتنے سیاستدان ہیں، کسی کا بچہ باہر ہے، کسی کی باہر پراپرٹیاں ہیں، یہ سب کی ایسے ہی ہے، ٹھیک ہے، بچے غیر ملکی، جائیدادیں باہر، بزنس باہر، لیکن نعرہ ملک سے محبت، ملک سے پیار، یہ ان کا نعرہ ہے۔ اچھا، نتیجہ عوام کے لیے پیغام کیا ہے؟ کوئی بھی پیغام نہیں ہے۔ جو خزانہ کھائے، جو مشکل میں بھاگ جائے، جو جھوٹ سے حکومت کرے، وہ لیڈر نہیں، قوم کا دشمن ہے۔ یہ سارے آپ لوگ جانتے ہیں۔ اصل سیاستدان وہ ہے جو کہ عوام کے ساتھ کھڑا ہو، جو کہ کھڑا ہوا بھی ہے، جس کو آپ لوگوں نے جیل میں ڈالا، اس کی پارٹی کو جیل میں ڈالا، ورکرز کو جیل میں ڈالا، تو سادہ زندگی گزارے۔ وہ کس نے گزاری ہے آپ لوگ جانتے ہیں۔ اللہ نے اس کو سب کچھ دیا ہوا تھا، جس کا نام ہے، جس کو میڈیا پہ بیٹھ کے بانی تحریک انصاف کہا جاتا ہے، لیکن اس قوم نے جو ہے اس کو وہی لقب دیا جو اس کا ہے۔ اس کا نام آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، عمران احمد خان نیازی۔ اس نے سامنے کیا، لیکن وہ آج بھی قانون کا سامنا کر رہا ہے، اس کی پارٹی قانون کے سامنے کر رہی ہے، اس کے ورکر جو ہیں وہ قانون کا سامنا کر رہے ہیں۔ انہوں نے اتنا کچھ سہنے کے باوجود، اتنا کچھ برداشت کرنے کے باوجود بھی دیکھیں کوئی بھی ایک نہ قومی سطح پہ بیٹھنے کے لیے کوئی تیار ہے، نہ کسی عوام کا کسی کو کوئی فکر ہے، نہ کسی نے فکر کیا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں تھی، یہ کیا ہے میرے ملک میں اور کیا ہو رہا ہے، کبھی یہاں کی وہاں اور وہاں کی یہاں، یہ چیزیں ہوتی ابھی تک تو ہم نے یہی دیکھی ہیں جو آپ نے بھی دیکھی ہیں۔ تو اس سے ہم کب نکلیں گے؟ لیکن ضرور نکلیں گے، اس کا میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ضرور نکلیں گے، کیونکہ 2 جنریشن ایسی ہیں جو کہ بالکل تیار بیٹھی ہیں۔ ایک وہ جو بھی انڈر 18 ہے، اور ایک وہ جو بھی تیار ہو گیا۔ آپ کو پتہ ہے 1 سال میں 1 کروڑ ووٹر تیار ہوا ہے، اور وہ سارے کا سارا ووٹر کس کا ہے؟ وہ سارے کا سارا ووٹر جب تک خان کی زندگی ہے اسی کا ہے، اس پارٹی کا ہے۔ آپ سروے کروا لیں، آپ خود جا کے دیکھ لیں، ایک دفعہ اسکولوں میں جائیں، کالجز میں جائیں، آپ کو پتہ جائے گا۔ آپ دیکھتے بھی ہیں، میڈیا پہ بھی آتی ہیں ساری خبریں، آپ لوگ اس کو ڈینائی نہیں کر سکتے، لیکن جو حقیقت ہے وہ چھپتی نہیں ہے، نہ وہ لوگوں کو جیلوں سے جانے سے چھپتی ہے۔ جو سچ ہوتا ہے وہ کبھی بھی نہیں چھپتا، تو سچ سامنے آگے رہتا ہے جو پوری دنیا دیکھ رہی ہے۔ اب وہ نہیں، اب یہی دور ہے، سچ کو دنیا دیکھ رہی ہے۔ آپ بھی سچ کو پہچانیں، سچ کو دیکھیں اور سچ کو سنیں اور سچ کو ہی آگے پھیلائیں۔ اچھی بات کو شیئر کرنا بھی صدقہ جاریہ ہوتا ہے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا میرا ولاگ، امید کرتا ہوں آپ نے ولاگ کو سنا ہوگا، اور آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، دیگر اس کے سوشل میڈیا پلیٹ فارم کو بھی جو ہے وہ ضرور فالو کیا کریں، لائک کیا کریں۔ انشاءاللہ نئے ولاگ کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔